फिरौन की बांदी मुसलमान हो गई। औरत जात कमजोर, फिर बांदी हो तो नौकरानी हो तो और कमजोर, फिर बांदी हो जर खरीद तो और कमजोर, मुसलमान हो गई। ईमान कहाँ छुपता है? ये चीज ही ऐसी है, पैसा आए तो छुपता है, ऐसे जब ईमान आता तो छुपता नहीं, उछलता है। फिरौन को पता चलेगा ये तो मुसलमान हो गई, तो उसने उसको बुलवाया, तू मूसा के रब पे ईमान ले आई? का जी। अच्छा तेरा इंतजाम करता हूँ, कड़ा लाया जाए, तेल डाल दिया जाए, आग जलाई जाए। तेल खोलने लगा और आग भड़कने लगी। उसने उसकी दो बेटियां थी, उनको पकड़वा लिया। एक दूध पीती, एक उंगली पकड़ के चलती। तो कहने लगा अब बोल, अगर मुझे रब मानेगी तुझे जिंदगी बख्श दूंगा और तेरा घर सोने चांदी से भर दूंगा, और अगर तूने मूसा के रब को रब माना, पहले तेरी बेटियों को जलाऊंगा फिर तुझे जलाऊंगा। अब बता तू क्या फैसला करेगी? वो कहने लगी ये तो मेरी दो हैं, और होती तो मैं वो भी अल्लाह पे कुर्बान कर देती। फक़्व मा अंत क़ाल, कर जो तुझे करना है कर, कर कर। यही तो इम्तिहान है, यही तो इम्तिहान है। उन्होंने बड़ी बच्ची को घसीटा, उसकी है निकली, क्योंकि उसको तो पता था मैं कहाँ जा रही हूँ। उसने अम्मा अम्मा कहा, अम्मा अम्मा कहा। आए हाय, मेरा अल्लाह भी अपनी मोहब्बत को माँ से तशबीह दे के बताता है, बाप से तशबीह नहीं देता कि मैं माँ से ज्यादा तुमसे प्यार करता हूँ। उस माँ को सोचो जिसके आगे उसकी बेटी आग में जा रही हो और उसका एक बोल उसे बचा सकता हो, और वो सब्र की तस्वीर बन के खड़ी हुई पूरी दुनिया की माँओं को लर्जा रही हो, और पूरी दुनिया के बापों को जाके वो बता रही हो कि यूं अल्लाह पर सौदे किए जाते हैं। उसको पकड़ा, उसकी टांगों से जो सर जो दिया नीचे, हाय हाय, जैसे पकौड़ा तलता है ऐसे बेटी तली गई मछली की तरह। बोटियां अलग हो गई, हड्डियां अलग हो गई। उन्होंने मासूम बच्ची को दूध पीने वाली गोद की, उसे खींचा, उसकी तो चूम भी नहीं निकली। उस बेचारी को तो पता भी नहीं था मुझ पे क्या सितम होने वाला है। उसको उसके सामने आग में डाल दिया। ओ माँ तो माँ थी, ये थोड़ा का पत्थर बन गई थी। उसका जो अंदर टूटा और जख्मी हुआ, और रूह ने फरियाद की, आंख का आंसू खुश्क और अंदर की आंख की फरियाद। तो अल्लाह ताला ने उसकी आंखों से पर्दा हटा दिया, और माँ ने अपनी बेटी की रूहों को निकलते देखा। कह रही अम्मा सब्र करो, अभी इकट्ठे हो जाएंगे, अभी इकट्ठे हो जाएंगे। जब उन्होंने बांदी को पकड़ा तो कहने लगी फिरौन मेरी यह ख्वाहिश पूरी करोगे? कहने लगा क्या? कहा जब मुझे जला दो तो मेरी हड्डियों को मेरी बेटियों की हड्डियों के साथ दफन करना, मुझे अपनी बेटियों से जुदा ना करना। कहाँ पूरी कर दी जाएगी? वो कूद गई, जल गई, सारी दुनिया की औरतों को पैगाम दे गई कि अल्लाह पर यूं मरा जाता है और यूं अल्लाह के हुक्म को सींचा जाता है, अपने खून के साथ और अपनी हड्डियों की खाद बना के और खून का पानी लगा के। जिस बाग को आबियारी को सरसब्ज किया गया हो, मेरे भाइयों हाय हाय मैं क्या करूं, मैं क्या बताऊं। जब मुसलमान ही शराब बेच रहा हो और मुसलमान ही शराब पी रहा हो, नाचने वाले भी मुसलमान हो और देखने वाले भी मुसलमान हो, गाने वाले भी मुसलमान हो और सुनने वाले भी मुसलमान हो, कातिल भी मुसलमान हो और जानी भी मुसलमान हो, तो मैं किसको जाके फरियाद करूं और किसको जाके समझाऊं और किसके आगे अपना दुखड़ा बयान करूं? जब घर को घर का मालिक ही आग लगा दे, जब चमन को माली ही आग लगा दे, जब जमींदार खुद अपने खलियान को आग लगा दे, तो मेरे भाइयों किसके आगे जाके गिला किया जाए? तीनों माँ बेटियां जल गई, उन्हें हड्डियां उठा के दफन की। 2000 साल के बाद हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज हासिल हुआ और आप बैतुल मक़दस से ऊपर उठे अल्लाह की तरफ, तो आपको नीचे से जन्नत की खुशबू आई। आपने पूछा जिब्रील ये खुशबू कहां से आ रही है? कहा या रसूल अल्लाह, फिरौन की बांदी अपनी बेटियों समेत अल्लाह पे कुर्बान हुई थी, जहां उनकी हड्डियों को दफन किया गया है, उस मिट्टी से ये खुशबू आज तक आ रही है। मेरे भाइयों, हम तुम्हें कोई नया पैगाम तो नहीं सुनाने आए, तुम्हें तुम्हारी अपनी बात याद दिलाने आए। ये तो सादात हैं, हम इनको याद है, ये तो इनका काम था। हम तो हिंदू से मुसलमान, इन्हीं लोगों के बाप दादा ने हमें मुसलमान।
نکلی ہوئی چیز. جب امام حسین نے فرمایا کہو ان سے ہمیں نماز پڑھنے دو، تو شمر نے کہا تمہاری نماز قبول نہیں ہے. تو امام حسین نے فرمایا جن کی بدولت تمہیں نماز ملی ان کی قبول نہیں ہے، جن کے طفیل تمہیں نماز ملی ان کی قبول نہیں ہے اور تمہاری قبول ہے. چلو اللہ اکبر. این تیروں کی بوچھار میں نماز شروع کر دی. یہاں سیاسی میٹنگ میں نماز ضائع ہو رہی ہے، سیاسی میٹ جلسوں میں نماز ضائع ہو رہی ہے، تاش کے پتوں پہ نماز ضائع ہو رہی ہے، چند ٹکوں پہ نماز ضائع ہو رہی. انہیں برس سے تیروں میں سر زمین پہ رکھا. یہ کیسا ظلم و ستم، اس کو ظالمی کوئی نہیں کہتا. اللہ کے نبی نے فرمایا تمہیں بتاؤں سب سے بڑا ظالم کون ہے؟ تو کون کا نماز چھوڑنے والا سب سے بڑا ظالم ہے. الجفا کل الجفا، الجفا کل الجفا. ظالم بڑا ظالم، ظالم بڑا ظالم. کون کون کا جو اذان سنے اور نماز نہ پڑھے. میرے بھائیو ہم کوئی اپنا نغمہ لے کر نہیں آئے، ہم اپنا پیغام کیا لے کر آئے. میں تمہیں اللہ اس کے رسول کو سنا رہا ہوں. ان کے گھر کی بات انہیں یاد دلا رہا ہوں، ان کے گھر کا نغمہ ان کے سامنے گا رہا ہوں. جو ان کی اصل وراثت تھی، کیا ناظمی، کیا ایم پی ہے، کیا ایم این اے، یہ کوئی چیزیں ہیں فخر کی، یہ جھنڈے والی گاڑیاں، یہ کوئی عزت کا مقام ہے. جب یہ منظر دیکھا فرعون کی بیوی حضرت آسیہ نے تو ان کے دل میں ٹھک گئی یہ بات کہ کوئی ماں اتنی بڑی قربانی حق کے بغیر نہیں دے سکتی. آسیہ نے کلمہ پڑھ لیا، وَلَا يَحِيقُ الْمَكْرُ السَّيِّئُ إِلَّا بِأَهْلِهِ. الٹ کے تدبیر جا پڑی، اپنی بیوی مسلمان ہو گئی. فرعون حیران پریشان، ارے تو نے کیا کیا؟ کہ میں ایمان لائی، اس باندے کی قربانی نے مجھے سمجھا دیا ہے. میں ماں تو نہیں ہوں، بے اولاد تھی، اور مجھے پتا ہے ممتا کیا ہوتی ہے. کوئی ماں اپنی اولاد کو قربان نہیں کر سکتی حق کے بغیر. یہ حق ہے، موسیٰ کا رب حق ہے، ہارون کا رب حق ہے. میں ایمان لائی. فرعون نے سمجھایا بجھایا، نہیں ماں مانی، قید میں ڈالا، نہیں مانی. عشق کو جتنا آگ لگے اتنا بھڑکتا ہے، جتنا آگ لگے اتنا بھڑکتا ہے، جتنا سختی آئے اتنا اچھلتا ہے. وہ عشق کی آگ اور بھڑکی اور بھڑکی. عاشق ہوں میں عشق کما میں، دل رکھے وانگ پہاڑاں ہو، سہ سہ بدیاں ہزار لمحے کر جانے باغ بہاراں ہو. منصور جائے چک سولی دیتے جڑے واقف کل اسراراں ہو. سجدوں سر چائی نبا ہو توڑے کافر کہن ہزاراں ہو. یہ تو راہ عشق ہے، اسی طرح طے ہوتی ہے. آہ نہ کر لبوں کو سی، عشق ہے دل لگی نہیں. سینے پہ تیر کھائے جا، آگے قدم بڑھائے جا، یعنی زبان حال سے کہہ دے کہ ہاں ستائے جا. فرعون کی بیوی کا اڑا دے، کیا کرے گا؟ کر کر کوڑے لگے، ایمان اور بڑھا. دھوکا رکھا، ایمان اور بڑھا. جب عاجز ہوا کہنے لگا سولی پہ لٹکا دو، سولی پہ لٹکا دو. سولی پہ لے جایا جا رہا. جن ہاتھوں نے کبھی تنکا نہ ٹیڑھا کیا، آج اللہ کی محبت میں ان ہاتھوں میں کیل گڑ گئے. جو پاؤں مخمل کے بغیر کبھی چلے نہ تھے، آج ان پاؤں میں کیل گڑ گئے. لکڑی کو سیدھا کھڑا کیا گیا، وہ یوں ہاتھ دیکھ رہے ہو، ایسے ہاتھ کیل گڑے ہوئے اور پاؤں لٹکے ہوئے. انہوں نے اس وقت اپنے رب کو آسمان کی طرف دیکھا کہ رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ ونجنی من فرعون وعملہ ونجنی من القوم الظالمین. میرے رب کو یہ قربانی ایسی پسند آئی کہ اس نے تاریخ کا نہیں قرآن کا حصہ بنایا. فرعون کی بیوی نے جب چڑھی سولی پر کہے میرے رب میں عورت ذات کمزور، مجھ سے یہ دکھ نہیں سہا جائے گا، میری جان نکال لے اور اپنے پاس مجھے گھر بنا کے دے دے، مجھے اپنا پڑوس دے دے، مجھے جنت دے دے، مجھے فرعون سے نجات دے دے. اللہ تعالیٰ کی رحمت کو جوش آیا، ساتوں آسمان کے پردے اٹھ گئے اور جنت الفردوس تک کو آشکارا کر دیا گیا. اور حضرت آسیہ نے سولی پر لٹ کے جنت میں اپنا گھر جو دیکھا، ساتھ ہی جان نکل گئی. اور اللہ نے اس قربانی کو ایسا پسند کیا، قرآن کا حصہ بنایا. وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِلَّذِينَ آمَنُوا امْرَأَتَ فِرْعَوْنَ ضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا ضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا. میں تمہیں اس کا ترجمہ کیسے کر کے بتاؤں؟ او جمال دین والو،
ساتھ کا بعد رحیم یار خان والو، اے ساری دنیا کے ایمان والو، آ جاؤ آ جاؤ، تم ایک عورت کی کہانی سنو۔ ضرب اللہ مثلا، ترجمہ کچھ اور ہے اور مراد کچھ اور۔ مراد یہ جو میں بتا رہا ہوں، او عورتوں آ جاؤ، او مردو آ جاؤ، او آ جاؤ پاکستان والو، ہند و سندھ والو، خواتین و حضرات آؤ، میرے بندو آؤ، سنو میری بندیوں سنو، تم ایک عورت کی کہانی سنو جو اپنے رب پہ قربان ہو گئی، جو جان کا سودا کر کے رب کو راضی کر گئی، اور میرا اور اس کا رب اس پہ ایسا راضی ہوا کہ اس نے اسے قرآن کا حصہ بنا دیا۔